أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل یا ایہا الکافرون. اے پیغمبر ان منکران اسلام سے کہہ دو کہ اے کافرو. لا اعبد ما تعبدون. جن بتوں کو تم پوچھتے ہو ان کو میں نہیں پوچھتا. ولا انتم عابدون ما اعبد. اور جس اللہ کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے. ولا انا عابد ما عبدتم. اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں. ولا انتم عابدون ما اعبد. اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے معلوم ہوتے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں. لکم دینکم ولی دین. تم اپنے دین پر میں اپنے دین پر. صدق اللہ.